नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आज की इस वीडियो में एक अमल बताने वाला हूँ जो कि महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का बताया हुआ अमल है। लेकिन उनके फ़वाइद अगर आप सुनोगे तो जब तक आप हयात होंगे तो इंशाअल्लाह ताला इस अमल को आप कभी भी नहीं छोड़ोगे। चाहे बच्चा हो, बूढ़ा हो, जवान हो, कोई भी हो, यानी छोटा बच्चा अगर है ना, उनको भी ये अमल आएगा अल्लाह के फजल और करम से। सिर्फ शर्त ये है कि घराने दीनदार होने चाहिए। ऐसे भी घराने हैं जिनके मुकम्मल रुझान दुनिया की तरफ है लेकिन आखिरत की तरफ नहीं है। अभी मेरे बेटे हैं, अल्लाह का शुक्र है, छोटे छोटे हैं, लेकिन जो मैं अमल बताने वाला हूँ ना, उनको ये सब अमल आता है। अमल क्या है? अमल बताने से पहले आप फ़ायदा सुन लें। एक आदमी है, वो कहते हैं कि आपका मुकद्दर ही ज़बरदस्त है, आपका मुकद्दर ही अच्छा है। जिस चीज़ को भी आप हाथ लगाते हो वो खुद ब खुद हो जाता है। अगर आपका दुश्मन पैदा होता है वो खुद ब खुद ज़ेर हो जाता है। अगर मिट्टी को हाथ लगाते हो तो वो सोना बन जाता है। दिल में कोई भी ख्वाहिश उठती है तो अल्लाह फ़ौरन पूरा कर देता है। कोई भी आप दुआ मांगते हो तो अल्लाह जल्ल शानुहु आपका दुआ फिलपोर कबूल कर देता है। तो मैंने भाई से कहा कि सिर्फ और सिर्फ इसका रीज़न, इसका वजह एक ही है जो आज आप लोगों को अमल बताने वाला हूँ। इसका वजह यही है बस। और इससे सबसे बड़ा जो फ़ायदा है वो आप सुन लें। सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि नज़रबद से आप, आपके घर वाले, आपके बच्चे सब के सब महफूज रहेंगे। जादू से सब के सब महफूज रहेंगे। सिफल इल्म, काल इल्म, जो भी है, दुनिया का कोई भी खबासत है तो उससे अल्लाह जल्ल शानु आपको महफूज रखेगा। और कोई भी आपके ऊपर जादू, टोना, मंत्र, बंदिश, रुकावट कोई भी करेगा तो उनके ऊपर पलट जाएगा। अब इतनी खूबसूरत बात, इतनी बड़े फ़ायदे हैं। मैं तो कहता हूँ अगर पूरी ज़िंदगी का आप ये मामूल बना लें, कोई भी बड़ा वजीफ़ा कोई भी और आप ना करें और इसको आप पकड़ें तो दुनिया का हर काम खुद ब खुद हो जाएगा। ये मैं गारंटी देता हूँ। और अल्लाह के घर में बैठकर, और आप लोगों के साथ वादा है मेरा, अगर आप लोग ये अमल शुरू करते हो तो मेरा वादा है इंशाअल्लाह ताला हर रास्ता बंद रास्ता खुल जाएगा और हर दुआ कबूल होगी और हर दुश्मन से अल्लाह जल्ल शानु आपको महफूज फरमाएगा। ये मेरा दावे से पहले मेरे महबूब का, अल्लाह के रसूल का दावा है। इनकी जितनी भी फ़वाइद मैंने बयान की हैं ये बहुत कम है, ये न होने की बराबर है। इससे बड़े बड़े फ़ायदे आप सबको जो है ना मिलने वाले हैं। अमल हिस्न हसीन। हिस्न हसीन में एक अमल है। अमल क्या है? आप लोगों ने दरूद शरीफ पढ़ना है, जितना आप मर्जी पढ़े, 1 बार, 3 बार, 7 बार, 5 बार, 11 बार, 9 बार तक आप पढ़ें, जितना मर्जी। अगर एक बार भी पढ़े ना तो काफ़ी है। दरूद शरीफ पढ़ें, दरूद इब्राहिमी, उसके बाद सूरतुल फातिहा सिर्फ 1 मरतबा, फिर आयातुल कुर्सी सिर्फ 1 मरतबा, फिर सूरतुल काफिरून, कुल या अय्युहल काफिरून 1 मरतबा, उसके बाद सूरह नसर सिर्फ 1 मरतबा, उसके बाद सूरतुल इखलास 3 मरतबा, उसके बाद सूरह फलक 1 मरतबा और सूरह नास 1 मरतबा, और उनके बाद दरूद शरीफ। जितना आपने शुरू में पढ़ा है उतना ही आप आखिर में पढ़े। इस तरह आप लोगों को समझाता हूँ जिस तरह बच्चे को माँ बाप समझाते हैं। अब इसमें बड़ा कोई काम नहीं है, कोई मुश्किल नहीं है। करना आप लोगों ने किस तरह है, मैं स्क्रीन के ऊपर एक एक चीज़ लगाऊंगा ताकि आप सब भाइयों और बहनों को समझ भी आ जाए
اور میں یہ صورت دہرا بھی دیتا ہوں تاکہ اس سے زیادہ آسانی آپ کے لیے ہو۔ درود شریف آپ لوگوں نے پڑھ لیا، اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ یہ ایک ہو گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم لہ ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا بإذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما وہو العلی العظیم۔ یہ دو چیزیں ہو گئی۔ اب تیسرا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ تین۔ اب چوتھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر انہ کان توابا۔ اب پانچواں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ پانچ ہو گئے۔ اب چٹا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ ساتواں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ چاروں طرف پونک مارنا ہے، پھر دونوں ہاتھ پر پونک مار کر پورے جسم پر آپ لوگوں نے پیر لینی ہے۔ یہ عمل آپ لوگوں نے ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ کرنا ہے۔ اٹھنے سے پہلے آپ نے نماز پڑھ لیا، فرض نماز، اس سے اٹھنے سے پہلے آپ لوگوں نے ایک مرتبہ یہ عمل کرنی ہے۔ گھڑی کو اگر آپ دیکھو گے نا تو 3 منٹ بھی نہیں لگیں گے، 3-4 منٹ اگر آپ زیادہ سے زیادہ لگا لو آپ لوگوں کے لیے، میں تو 2 منٹ میں ہی کرتا ہوں، آپ 5 منٹ لگا لو۔ تو میرے بھائیوں، ہر دشمن سے اللہ محفوظ رکھے گا، کوئی بھی دشمن ہو، ظاہری ہو، باطنی ہو، گھر کے اندر ہو، باہر ہو، محلے میں ہو، کہیں پر بھی ہو۔ دوسرا یہ ہے میرے بھائی کہ ہر کام خود بخود ہو جانا۔ کسی بھی کام کا آپ ارادہ کرتے ہو تو اللہ جل شانہ خود بخود پورا کر دے گا۔ میں تو حیران ہوں، یہ میرے شیخ صاحب دامت برکاتہم العالیہ، انہوں نے یہ عمل بتائی ہے اور میں نے آپ لوگوں کو یہ عمل بتائی ہیں۔ یہ عمل تو ہم بچپن سے جانتے تھے، لیکن اجازت کے ساتھ انہوں نے ہمیں دی ہے، اور میں آپ سب بھائیوں اور بہنوں کو اجازت دیتا ہوں۔ آپ اس کو شروع کر لیں، لیکن شروع صرف اس ہی نیت سے کرنی ہے
کہ اے میرے اللہ، میرے خدا، صرف آپ کو راضی کرنے کے لیے یہ عمل کرتا ہوں اور آپ کے پناہ میں اپنے آپ کو دیتا ہوں، اور میرے جتنی بھی جائز مقاصد ہیں، جتنی بھی جائز خواہشات ہیں، جتنے بھی جائز کام ہیں، اللہ پورا کر دے۔ میرے بھائیو، صرف آپ تماشا کر لے، میں گارنٹی دیتا ہوں، گارنٹی، صرف یہ عمل آپ شروع کر لے، دنیا کا کسی کوئی بھی عمل کا آپ جو ہے نا ضرورت نہیں پڑے گی آپ کو۔ اتنا آسان، اتنا پاورفل، اس سے بڑھ کر میرا یہ خواہش ہوتی ہے، میرا یہ کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کو وہ چیزیں آپ لوگوں کے سامنے رکھوں، وہ چیزیں بتاؤں جو قرآن اور احادیث مبارکہ سے ثابت ہوں، یہ محبوب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہیں۔ آپ گوگل میں بھی سرچ کر سکتے ہیں، یوٹیوب پر بھی، جہاں پر بھی آپ جائیں، آپ اس کو سرچ کر لیں اور دیکھیں، پھر مجھے بتائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔